بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے اسلامک سالو کوسچن کو پیارے دیکھنے والے خیریت سے ہوں گے۔ یہ ویڈیو اسلامک سوالات پر مبنی ہے، امید ہے آپ کو پسند آئے گی۔ تو شروع۔ کس مسلمان کو دفن کرنا حرام ہے؟ جس کی نماز جنازہ نہ پڑھی گئی ہو۔ سوال ہے، کون سا جن تھا جو ہر نبی کی خدمت میں حاضر ہوا؟ جواب ہے حامہ بن علیم۔ کون سا عمل عورتوں کی عمر میں اضافہ کرتا ہے؟ رشتہ داروں اور پڑوسیوں سے اچھا سلوک کرنا۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ اللہ کے نام الرحمن و الرحیم اور الملک کا مطلب کیا ہے؟ الرحمن کا مطلب نہایت مہربان، بے حد رحم کرنے والا۔ الرحیم کا مطلب بڑا مہربان رحم والا۔ الملک کا مطلب حقیقی بادشاہ۔ سوال ہے، منکر نکیر قبر میں کتنے سوال کرتے ہیں؟ جواب ہے 3۔ سوال ہے، وہ حج جو جمعہ کے دن پڑھا جائے کیا کہلاتا ہے؟ جواب ہے حج اکبر۔ سوال ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں کل کتنے عمرے کیے؟ جواب ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی میں 4 عمرے کیے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو کتنے معجزے عطا فرمائے تھے؟ اللہ پاک نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو 4 معجزے عطا فرمائے تھے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے کس جنگ میں حصہ لیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے جنگ فجار میں حصہ لیا۔ باغ جنت کے حوض کا ذکر کس سورت میں ہے؟ سورہ کوثر میں۔ سوال ہے، بتائیں پاجامہ اور کنگھی کس نبی کی ایجاد ہے؟ جواب ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی۔ تعلیم وحی کے ذریعے حضرت داؤد علیہ السلام نے کیا ایجاد کیا تھا؟ ذرا بکتر ایجاد کی تھی۔ حضرت ادریس علیہ السلام کس کے دور میں پیدا ہوئے؟ حضرت ادریس علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کے دور میں پیدا ہوئے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو ایک چونٹی نے ملاقات کے دوران کیا تحفہ دیا؟ حضرت سلیمان علیہ السلام سے گفتگو کرنے والی چونٹی کے مختلف نام ذکر کیے گئے ہیں۔ تاہیہ جزمی، علامہ علوسی یعنی صاحب روح المعانی اور صاحب تفسیر مظہری نے باروایت ضحاک نقل کیا ہے کہ اس چونٹی کا نام تاہیہ یا جزمی تھا، اور بعض نے منظرہ بتایا ہے، اور اسی چونٹی نے آپ علیہ السلام کو ایک بیر بطور ہدیہ پیش کیا تھا۔ سوال ہے، حضرت مریم علیہ السلام کا اسم مبارک قرآن پاک میں کتنی مرتبہ آیا ہے؟
जवाब है 12 मरतबा। सवाल है हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले किस सहाबी की नमाज जनाजा पढ़ाई? जवाब है हजरत असद बिन जर्रार रजी अल्लाह ताला अन्हो की। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे बड़ी साहबजादी का नाम बताएं। हजरत रुकैया रजी अल्लाह ताला अन्हा। सवाल है ज़बूर किस ज़बान में नाजिल हुई? जवाब है इस सिलसिले में साहिब उम्दतुल कारी ने यह नकल किया है कि कुरान के अलावा तमाम किताबें इब्रानी ज़बान में नाजिल हुई थी। सलातो जनाजा में कितनी तकबीरें पढ़ी जाती हैं? सलातो जनाजा में 4 तकबीरें पढ़ी जाती हैं। सवाल है कुरान को खुदा की मखलूक कौन समझते थे? जवाब है मुताजिला। किस सहाबी को हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हो के साथ दफन किया गया? हजरत अब्दुल्ला बिन जहश रजी अल्लाह ताला अन्हो को। किस मशहूर इस्लामी मुफक्किर को मौल्लेम सानी कहते हैं? अल फराबी को। कौन सा दरख्त यहूदियों का पता ना देगा? गरकत का दरख्त यहूदियों का पता ना देगा। कौन सा काम जिसको करने से इंसान की उम्र में इजाफा हो जाता है? गुनाहों से उम्र कम हो जाती है और उम्र की बरकत खत्म हो जाती है, जबकि नेकी करने से उम्र में बरकत और इजाफा होता है। क्या जिन्नात की तादाद इंसानों से ज्यादा है? जी हां, जिन्नात की तादाद इंसानों से बहुत ज्यादा है। सवाल है मौत के बाद कौन सी चीज कितनी देर जिंदा रहती है? जवाब है दिल 10 मिनट, दिमाग 20 मिनट, आंखें 4 घंटे, जिल्द 5 दिन, हड्डियां 30 दिन, लेकिन नेक अमाल हमेशा जिंदा रहते हैं। सवाल है वो कौन से सहाबी थे जो बगैर गुस्ल जनाबत गज़वा ओहद में शरीक थे और जो गुस्सेले मलाइका के लक़ब से मशहूर हुए? जवाब है हजरत हंज़ला बिन उमैर रजी अल्लाह ताला अन्हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कौन सा फूल पसंद था? मेहंदी का। सवाल है अल्लाह ताला ने किन 2 चीजों पर गमगीन होने से मना फरमाया है? जवाब है तकलीफ आने पर और जो कुछ हाथ से छूट गया। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फयाज का लक़ब किस सहाबी रजी अल्लाह ताला अन्हो को दिया? हजरत तलहा रजी अल्लाह ताला अन्हो को। सवाल है बताएं शद्दाद के जमाने में कौन से नबी मबूस थे?
जवाब है हजरत हूद अलैहिस्सलाम। बताएं हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु की विलादत कब हुई? विलादत नबवी से 2 साल और चंद माह कबल। सवाल है तौरेत जिन पत्थरों पर कंधा थी वो पत्थर किस नाम से मशहूर है? जवाब है सुर्ख याकूत के नाम से। सवाल है हजरत आदम अलैहिस्सलाम मर्ज वफात में कितने दिन मुब्तला रहे? जवाब है हजरत आदम अलैहिस्सलाम 11 दिन बीमार रहकर इस दारे फानी से रहलत फरमा गए। सवाल है हजरत सुलेमान फारसी रजी अल्लाह ताला अन्हों ने सूरह फातिहा का तर्जुमा किस जबान में किया था? जवाब है फारसी जबान में। हजरत मरियम बिनते इमरान, हजरत आसिया ज़ौजा फिरऔन, हजरत फातिमा बिनते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा और किसको हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया की तमाम औरतों पर फजीलत का खिताब देते हैं? हजरत खतीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा को। सवाल है हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाढ़ी मुबारक के कितने बाल सफेद थे? जवाब है हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाढ़ी मुबारक के तकरीबन 19 बाल सफेद थे। सवाल है हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंगे ओहद में जहां 50 तीर अंदाज बिठाए थे उस जगह को क्या कहते हैं? जवाब है जबले रुमात। सवाल है ज़माना जहालियत में अब्दुल काबा किस सहाबी का नाम था? जवाब है हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हो का। सूर की आवाज सुनने वालों को रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहने की नसीहत फरमाई है? सूर की आवाज सुनने वालों को रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील कहने की नसीहत फरमाई है। कुरान की 7 मंजिलें किसने मुकर्रर की? हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुकर्रर की। सवाल है कि सहाबी की शहादत गवाही को आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 शहादतों के बराबर कहा था। जवाब है हजरत खुजैमा रजी अल्लाह ताला अन्हो। किस मंजिल में सूरतों की तादाद 13 है? छठी मंजिल में। कौन सा कपड़ा मर्दों के लिए पहनना हराम है? रेशमी। सवाल है वो कौन सा कलमा पढ़ने से इंसान दाखिले इस्लाम होता है? जवाब है पहला कलमा पढ़ने से। क्या जन्नत की खालिस और साफ शफाफ शराब हर जन्नती को मिलेगी और इस शराब का नाम क्या है? जन्नत की खालिस और साफ व शफाफ शराब रहीक से तमाम जन्नती लुत्फ अंदोज होंगे।
سوال ہے موسیٰ علیہ السلام کے معنی کیا ہیں؟ جواب ہے نجات دہندہ۔ وہ کون سے صحابی ہیں جو ہجرت کے بعد سب سے پہلے اللہ پاک کو پیارے ہو گئے؟ ہجرت کے بعد سب سے پہلے انتقال جن صحابی کا ہوا وہ کلثوم بن حدم رضی اللہ تعالی عنہ ہے۔ یہ ہجرت کے بعد کچھ دیر ہی زندہ رہے۔ ان کے بعد حضرت اسد رضی اللہ تعالی عنہ بن زرارہ کا انتقال ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے بڑے تائے کا نام کیا تھا؟ حارث۔ اللہ پاک نے کس نبی کو بڑھاپے سے بچنے کے لیے دودھ میں گوشت پکا کر کھانے کا کہا تھا؟ حضرت نوح علیہ السلام کے لیے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے آخر میں کس عورت سے شادی کی؟ ابن سعد کہتے ہیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری بیوی حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہ بنت حارث تھیں، جن کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر کسی اور سے نکاح نہیں فرمایا۔ سوال ہے باغ ارم کے نام سے کس بادشاہ نے جنت بنائی؟ جواب ہے شداد نے۔ سوال ہے بتائیں اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام پر کتنی کتابیں نازل فرمائی؟ جواب ہے 100 صحیفے اور 4 کتابیں۔ پورے قرآن میں ابی لہب کا ذکر کتنی بار آیا ہے؟ صرف ایک بار۔ حضرت ادریس علیہ السلام کا زمانہ کب کا کہلاتا ہے؟ ایک روایت کے مطابق حضرت شیس علیہ السلام اور حضرت نوح علیہ السلام کے درمیانی زمانہ، جبکہ حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک حضرت ادریس علیہ السلام کا زمانہ حضرت نوح علیہ السلام اور حضرت ہود علیہ السلام کا درمیانی زمانہ ہے۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ نسلی اعتبار سے کیا تھے؟ ایرانی۔ سوال ہے حضرت لوط علیہ السلام کا اسم مبارک قرآن پاک میں کتنی مرتبہ ہے؟ جواب ہے 26 مرتبہ۔ حضرت یونس علیہ السلام نینوا سے چلے تو کس دریا سے کشتی میں سوار ہوئے؟ دریائے فراز سے۔ سوال ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت آدم علیہ السلام کے کتنے سال بعد پیدا ہوئے؟ جواب ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت آدم علیہ السلام کے 6125 سال بعد پیدا ہوئے۔ زبور کب اور کس مہینے کی کس تاریخ میں نازل ہوئی؟ زبور تورات کے 482 سال بعد نازل ہوئی۔ سوال ہے صلح حدیبیہ کے موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کون سے صحابی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے سفیر بن کر گئے؟ جواب ہے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ۔
قرآن کا لفظ سب سے پہلے کس سورت میں نازل ہوا؟ سورہ مزمل میں۔ کس صحابی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل بیت میں شامل کیا؟ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ کو۔ نیند میں خراٹے لینا کس چیز کی علامت ہے؟ ایک ریسرچ کے مطابق خراٹوں سے ہماری دماغی صلاحیت متاثر ہو سکتی ہے۔ کنگز کالج لندن کے ماہرین نے خراٹے والے افراد کو خبردار کیا ہے کہ رات کے وقت اونچی آواز میں خراٹے لینے سے دماغ کو نقصان ہو سکتا ہے۔ ماہرین کے مطابق سوچنے کی صلاحیت بھی متاثر ہو سکتی ہے۔ خراٹے لینے کے پیچھے بہت سی وجوہات ہو سکتی ہیں، جیسے کہ موٹاپا، عمر، سانس میں خرابی وغیرہ۔ ماہرین کا ماننا ہے کہ خراٹوں کی حالت دماغ میں خون کے بہاؤ کو کم کر سکتی ہے اور آکسیجن کو محدود کر سکتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک پر عبداللہ بن قیمہ نے تلوار ماری اور عتبہ بن ابی وقاص نے پتھر مارا تھا، جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خود کی کڑیاں ٹوٹ کر دھنس گئی تھی اور دانت کچھ ٹوٹ گیا۔ وہ کون سے صحابی تھے جنہوں نے خود کی کڑیاں فرط محبت میں اپنے دانتوں سے کھینچ کر نکال دی تھی؟ حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ نے خود کی کڑیاں فرط محبت میں اپنے دانتوں سے کھینچ کر نکال دی تھیں۔ اللہ پاک نے حضرت یونس علیہ السلام کو کس لقب سے نوازا اور یہ لقب کس وجہ سے ملا؟ اللہ تعالیٰ نے حضرت یونس علیہ السلام کو ذو النون کے لقب سے نوازا اور یہ لقب آپ علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں رہنے کی وجہ سے ملا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری کے دوران کس نے نماز پڑھائی؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری کے دوران نماز پڑھائی۔ سوال ہے، ایمان اور اعمال کی سیڑھی کس کلمے کو کہا جاتا ہے؟ جواب ہے کلمہ طیبہ کو، پہلا کلمہ۔ سوال ہے، بتائیں حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کس خاندان سے تعلق رکھتے تھے؟ جواب ہے بنو امیہ خاندان سے تعلق رکھتے تھے۔ پہلی وحی کے موقع پر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو 3 بار سینے سے لگا کر کیوں بھیجا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میں پڑھا ہوا نہیں ہوں۔ سینے سے لگنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھنے لگے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی زوجہ ام رومان کے بطن سے کون پیدا ہوئے؟ حضرت عبد الرحمن رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ سے کیا رشتہ رکھتے تھے؟ چاچا زاد بھائی تھے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی کون سی بیٹی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے نکاح میں تھی؟ حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہا۔ حضرت یونس علیہ السلام کی قوم کی توبہ کس دن قبول ہوئی تھی؟ 10 محرم الحرام کو۔
सवाल है, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत खतीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा का निकाह का खुतबा किसने पढ़ा? जवाब है हजरत अबू तालिब ने। रोशनी में आंख की पुतली फैलती है या सिकुड़ती है? रोशनी में आंख की पुतली सिकुड़ती है। सहाबा कराम रजी अल्लाह ताला अन्हुम में सबसे पहले किस सहाबी का इंतकाल हुआ? सहाबा कराम रजी अल्लाह ताला अन्हुम में हजरत हारिस रजी अल्लाह ताला अन्हु का इंतकाल हुआ। सवाल है, कुरान पाक में खाने की बेहतरीन चीज किसे कहा गया है? जवाब है शहद को। किस शय ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिन्नात के कुरान सुनने की खबर दी? एक दरख्त ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिन्नात के कुरान सुनने की खबर दी। किस मजहब के लोगों की रूह कयामत से 40 साल पहले ही कब्ज कर ली जाएगी? मुसलमानों की रूहें। सवाल है, कौन से नबी ऐसे हैं जिन्होंने शादी नहीं की? जवाब है, 2 नबी ऐसे गुजरे हैं जिन्होंने शादी नहीं की, एक हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और दूसरे हजरत याह्या अलैहिस्सलाम। कौन से नबी पैदा होने के बाद एक दिन में इतना बड़े होते जितना दूसरे बच्चे एक साल में होते हैं? हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। क्या आप बता सकते हैं कि कुर्बानी और जहाद का हुक्म कब आया? दो हिजरी में। सवाल है, मक्का में किसके मुसलमान होने की खबर पर मुसलमान हबशा से वापस हुए थे? जवाब है बनु हाशिम के। वो जानवर कौन कौन से हैं जो जन्नत में जाएंगे? खालिद बिन मादान से रिवायत है कि कोई जानवर जन्नत में नहीं जाएगा सिवाय असहाबे कैफ के कुत्ते के। और अल्लामा अलूसी साहब रूहुल मानी ने बास किताबों में लिखा है कि हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम का दुम्बा भी जन्नत में जाएगा। नेज अच्छे अच्छे जानवर भी जन्नत में जाएंगे, जैसे मोर, हिरन, बकरी वगैरह।